بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. محترم حاضرین، عنقریب وہ وقت آ رہا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کشمیر کو مکمل آزادی عطا فرمائے گا. اب آزادی کشمیر کی آمد کو انشاءاللہ روک کوئی نہیں سکتا. جو انہوں نے قربانیوں کی انتہا کر دی ہے، اتنی دیر تک ظالم اپنے ظلم پر بھی قائم نہیں رہ سکتا. اب عنقریب وہ جو مظاہرہ ہو رہا ہے اس میں اس مضمون کا اعادہ ہو رہا ہے جو ایک مدت سے میں پیش کرتا چلا آ رہا ہوں کہ آپ اپنی قومیت کلمہ سمجھیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہماری قومیت ہے. وطن ہمارے ٹھہرنے کی جگہ ہے لیکن وطن ہماری قومیت نہیں ہے. ہم پاکستانی یا ہندوستانی یا کشمیری اپنے وطن کے اعتبار سے ہیں، اپنی قوم کے اعتبار سے صرف مسلمان ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آج اس وقت اس اجتماع میں سب مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے، درخواست کی جا رہی ہے کہ سارے اس میں مظاہرے میں شامل ہو جاؤ. ایک مدت سے جو ہم جلوس نکال رہے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت ہم نے اس کام کو شروع کیا تھا تو دنیا بھر کا بدعقیدہ حرکت میں آیا تھا اور روزانہ اخبارات بھرے ہوئے ہوتے تھے کہ یہ جلوس نکالنا بدعت ہے، بدعت ہے، بدعت ہے. میں پوچھتا ہوں اب یہ جو جلوس نکالا جا رہا ہے جس میں مظاہرہ کیا جا رہا ہے، یہ کون سی سنت سے ثابت ہے؟ یہ بھی ثابت ہے، وہ بھی ثابت ہے. تمہاری آنکھیں اندھی ہیں. قرآن مجید کو اور حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صحیح معنوں میں سمجھے ہی نہیں ہو. ان باتوں کا ثبوت سرکار کی بارگاہ میں موجود ہے. آج تم ترکی والوں کو کہو شامل ہو جاؤ، امریکہ والے مسلمانوں کو کہا شامل ہو جاؤ، اس طریقے سے ایجپشن مسلمانوں کو کہا اس میں شامل ہو جاؤ. اب ایک ایجپٹ کا رہنے والا وطن کے لحاظ سے کشمیر سے کیا تعلق رکھتا ہے، مگر کلمہ پڑھنے کی وجہ سے اس کو یہ تعلق محسوس کرنا پڑے گا. اگر وہ کلمے کے بارے میں عدم اعتماد ظاہر کرتا ہے پھر وہ کہہ سکتا ہے میں صرف مصری ہوں. نہیں، کلمہ پڑھنے والا یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں پاکستانی ہوں یا ہندوستانی ہوں. آج ہندوستان کے مسلمان بھی اس میں شریک ہوں گے. قرآن مجید نے کہا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، تم اللہ تعالیٰ کی رسی سے پختہ سہارا لے لو، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو. اس کی تفسیر میں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہاں حبل اللہ سے مراد اولاد رسول ہے. اس کو امام ابن حجر مکی نے سوائق مورکہ میں جو 14 آیتیں لکھی ہیں ان میں سے ایک آیت اس کو بھی بتایا ہے کہ واقعی اولاد رسول حبل اللہ ہے. اس کا مطلب یہ رسی کو پکڑنے سے تمہاری وطنیت کی نمائندگی نہیں ہوگی، تمہارے کلمے کی نمائندگی ہوگی. تم اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرو گے، جب مسلمان ظاہر کرو گے تو ایک قوم بن جاؤ گے. اور اس میں لڑائی نہیں ہے، صرف اکٹھا کھڑا ہونا ہے. آپ دیکھیں کہ صرف اکٹھے کھڑا ہونے سے ملک اور قوم پر کیا اثر پڑتا ہے، سیاسی حالات کا دھارا کس طرح بدل جاتا ہے. اگر آپ لوگ اس بات کو سمجھ لیں کہ ہمیں اکٹھے ہو کر کے چلنا ہے تو صرف چلنے ہی سے ہزارہا مسائل حل ہو جائیں گے. اس کا ثبوت جس تاریخ نبی پاک علیہ السلام نے 6 سال ہجرت میں عمرہ کرنا چاہا، کفار مکہ نے سرکار کو راستے میں روک لیا. اور یہ بخاری کا متن ہے، یہ سیاستہ کی حدیث ہے اور چھوٹی موٹی کتابوں کا حوالہ نہیں ہے. روک لیا گیا، جھگڑا شروع ہو گیا اور بات چیت کے ذریعے سے مسئلہ طے کرنا چاہا. سرکار کے صحابہ تو اس کے حامی نہیں تھے کہ بات چیت کی جائے، لیکن گھر سے جو چلے تھے عمرے کے ارادے سے، ہتھیار تو لے کر نہیں چلے تھے،
ہتھیاروں کے بغیر لڑائی تو نہیں ہو سکتی، ذرا بختر تو لے کے نہیں چلے تھے، تیر اور تلوار اور نیزے تو لے کے نہیں چلے تھے، تو ایسی حالت میں لڑنا کس طرح ممکن تھا؟ لیکن سرکار کہتے تھے کہ لڑنا نہیں چاہیے، امن کے ساتھ، صلح کے ساتھ، بات چیت سے جو مسئلہ طے ہو سکتا ہے اس کو تلوار سے طے نہیں کرنا چاہیے۔ یہ آج تک یہ مسئلہ موجود ہے، اور صحابہ کی یہ رائے تھی اگرچہ ہم خالی ہاتھ بھی ہوں تو کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی، ہمیں اس کی پرواہ نہیں، ہم ان کے تیروں تلواروں کا جواب چھاتیوں سے، ہاتھوں سے، پتھروں سے دیں گے، لیکن پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مسئلے کو طے کیا، آئندہ طے ہوا کہ آئندہ اگر آپ لوگ عمرہ کرنے کے لیے آئیں تو یہ عمرہ آپ قضا کر سکتے ہیں، آپ کو قضا کرنے کی اجازت ہے۔ لیکن اس عرصے میں کفار مکہ نے جو اپنی پروپیگنڈا مشینری تھی اس کو ذرا تیز کر دیا، جو گرد و نواح میں منافقین رہتے تھے اور یہودیوں کی جو آبادیاں تھیں ان میں یہ بات مشہور کرائی گئی کہ مسلمان شہروں کے رہنے والے تھے، مکہ شریف کے رہائشی تھے، یہاں آئے ہیں، جنگل میں ڈیرہ لگایا ہے، یہاں وہ شہری سہولتیں موجود نہیں ہیں، اس لیے سب کو یرکان ہو گیا ہے، بیلے زرد ہیں، اٹھنے بیٹھنے میں دقت ہو رہی ہے، گھٹنے ان کے درد کر رہے ہیں، بازو درد کر رہے ہیں، چل نہیں سکتے، چلنے سے عاجز ہے۔ جب یہ پروپیگنڈا شباب کو پہنچا، مسلمانوں کی غیرت بھی شباب پکڑتی چلی گئی، جوں جوں ان کا یہ پروپیگنڈا آگے بڑھتا گیا تو مسلمانوں کی غیرت ابھرتی چلی گئی۔ ہوتا ہے لوگ پروپیگنڈا سن کر گھبرا جاتے ہیں، لیکن مسلمان نے کہا کلمہ پڑھنے والا پروپیگنڈے سے گھبرایا نہیں کرتا، اس کو پتہ ہے جس کو میں خدا کہتا ہوں اس کو کوئی زوال نہیں، اور جس کو میں رسول کہتا ہوں اس سے زیادہ خدا کو کوئی پیارا نہیں، اور جس نے رسول کے دامن کو مضبوطی سے پکڑا اس کو خدا ذلیل نہیں کرتا۔ انما العزت للہ وللرسول وللمؤمنین، عزت اللہ کا حق ہے، اس کے رسول کا حق ہے، ایمان والوں کا حق ہے، جن کا عقیدہ صحیح ہے ان کے لیے ذلت نہیں ہے۔ جہاں بھی کہیں کوئی اس طرح کی الجھن پیش آئی ہے، جب اعتقاد میں فرق آئے تو آئی ہے۔ مثال کے طور پر احد کی جنگ میں بہت بڑا نمایاں حادثہ مسلمانوں کو پیش آیا، جو ہی جنگ شروع ہوئی تو مسلمان صرف 70 رہ گئے تھے میدان میں، 1000 گھر سے چلے تھے، 300 منافقین راستے سے واپس ہو گئے تھے، اب باقی کتنے رہ گئے تھے؟ 70 رہ گئے تھے۔ لیکن جو ہی جا کے مٹ بھیڑ ہوئی تو فٹافٹ مسلمانوں نے کاٹ کوٹ کے پرے پھینک دیا، اور وہ کافر جو تھے وہ سر پہ پاؤں رکھ کے بھاگے۔ اب مسلمانوں نے لوٹنا شروع کر دیا، جو درے پر بٹھائے ہوئے تھے سرکار نے صحابہ آیا ان کو کہا ہوا تھا حکم ثانی تک آپ نے اس جگہ سے نہیں اٹھنا، ادھر سے دشمن آ کر کے پچھلی طرف سے درے سے حملہ کرے، ہمارے پاس اس کا توڑ کوئی نہیں ہوگا، آپ یہاں بیٹھے رہنا۔ انہوں نے خیال کیا کہ مالِ غنیمت تو سارا لوٹ لیں گے وہ جو اس وقت میدان کے اندر ہیں، ہم یہ بیٹھے انتظار کرتے رہیں گے۔ اس وقت وہ اٹھے، رب کریم کی غیرت نے اس کو گوارا نہ کیا کہ تمہیں پتہ نہیں جو تمہاری کامیابی ہے وہ اصل میں سرکار کے قدموں سے وابستہ ہے، سرکار کے حکم اور ارشاد کی پابند ہے، جب تک تم ان کے ساتھ وفا کرتے رہے اس وقت تک کافر تمہارے سامنے گاجر اور مولی ٹھہرے، جس کو جہاں سے چاہا کاٹ کے پھینک دیا، لیکن جب تم نے میرے یار کی نافرمانی کی اب نافرمانی بھی کرو اور کامیابی بھی حاصل کرو، یہ دونوں باتیں نہیں ہو سکتی۔ یہاں قرآن مجید نے بتایا عزت اللہ کا حق ہے، اس کے رسول کا حق ہے، نہ اللہ کو زوال ہے نہ اس کے رسول کی رسالت کو زوال ہے۔ مومن کے ایمان میں کمی اور بیشی ہو سکتی ہے، اگر وہ ایمان میں گر گیا تو پھر عزت کا حقدار نہیں ہے، اگر ایمان میں ثابت قدم رہا اس کا عقیدہ خراب نہ ہوا، پتھر پھٹیں، دریا الٹ جائیں، آسمان کی بجلیاں کڑکیں، زمین کے طوفان آئیں، مسلمان کا راستہ نہیں روک سکتے۔ مسلمان کو یقین ہونا چاہیے کہ میں مسلمان ہوں، سرکار کا وفادار ہوں، میرے مقابلے میں کوئی مشکل ٹھہر نہیں سکتی، ٹھوکر ماروں تو پہاڑوں کو میں رائی کا دانہ کر کے چھوڑ دوں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نے ان پروپیگنڈے کو سن کر کچھ اثر نہ لیا، چلے گئے۔ جب حدیبیہ کے مقام سے آگے نکلے، مقام تنعیم جہاں سے چل کے احرام باندھتے ہیں، آدمی مکہ شریف میں ٹھہرا ہوا ہو عمرے کے لیے احرام باندھنا چاہے تنعیم کے مقام پر، غالباً 18 میل وہ بنتا ہے، تنعیم کے مقام پر آ کر کے وہ احرام باندھتا ہے۔
اس سے پہلے پہلے سرکار نے کہا, اس وقت کفار کی بولی میں یہ جملہ بولا جا رہا ہے کہ مسلمان بیمار ہیں, چلتے چلتے لات پہ لات چڑھ جاتی ہے, چلتے چلتے گر جاتے ہیں, ان کے رنگ پیلے پڑے ہوئے ہیں اور ان کو جوڑوں کا درد ہے, اب کرنا کیا ہے؟ کہا اس طرح جس وقت کے جاؤ نہ گے کعبۃ اللہ میں, حجرِ اسود سے جب سامنے ہو گئے تو کفار مکہ جو حتیم ہے نا کعبہ شریف میں جو شمال کی جانب کمان کی طرح کا دائرہ ہے اس کا نام ہے حتیم, ادھر بیٹھ کے تماشا دیکھا کرتے تھے, کفار مکہ ادھر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو تم نے حجرِ اسود سے سامنے ہوتے ہی اس طرح اپنا ایک تو استواء کر لینا, استواء اس کا نام ہے کہ دائیں طرف سے اپنی چادر کو لپیٹ کے اسے بائیں کندھے پر ڈال لینا اور یہ دانا کندھا ننگا کر لینا اور اکڑ کے چلنا جسے پہلوان چلتے ہیں. اب جناب بوڑھے بھی بچے بھی بیمار بھی صحت مند بھی سب کو حکم ہے اکڑ کے چلو. یار اکڑنا قرآن مجید کہتا ہے لا تمشی فی الارض مرحا اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْجِبَالَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. اکڑ کے کیوں چلتے ہو اے دوست؟ یہ دنیا فانی ہے, کیوں حسن پہ تو اتراتا ہے؟ یہ چرخ سکون کا دشمن ہے, گردش کے تیر چلاتا ہے. گاموں مرحوم ایک بڑے نیک شخص تھے, رستم زماں تھے, اولیاء اللہ کے ماننے والے تھے. رات کے وقت آ کر کے داتا صاحب رحمۃ اللہ کے دربار میں بیٹھتے گردن جھکا کے کافی دیر تک, تو وہاں سے پھر کوئی روحانی اجازت کا سلسلہ تھا وہ ہوتا تو چلے جاتے, صبح دنگل لڑتے گرا لیتے. تو اب جناب ان کو آخری عمر میں دیکھا ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں, اٹھنا چاہتے ہیں, چھ آدمی رلتے ہیں تو ان کو اٹھاتے ہیں, بیٹھنا چاہتے ہیں چھ آدمی ملتے ہیں تو بٹھاتے ہیں. وہ آدمی جس کا دھکا پوری دنیا میں کسی شخص نے جھیلا نہیں وہ آدمی آج اٹھنے بیٹھنے سے عاجز ہے. لا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا تھا بیٹے اکڑ اکڑ کے کیوں چلتے ہو, نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو نہ پہاڑوں کی بلندیوں تک پہنچ سکتے ہو. صوفیہ کہتے ہیں کہ اکڑ کے چلنا یہ شرک خفی ہے, یہ خدا کی خدائی میں دخل ہے. اترانا صرف خدا کا حق ہے, جس کو زوال نہیں, جس کی کوئی صفت کسی کی دی ہوئی نہیں, ساری صفات اس کی اپنی ہیں, صفات افعالیہ ہوں یا صفات ذاتیہ ہوں, کسی طرح کی بھی صفاتیں اس کی اپنی ذاتی ہیں, اس کی ذات کے ماتحت ہے, نہ اس کی ذات کو زوال ہے نہ صفات کو زوال ہے. مگر بندہ کیا چیز ہے؟ پیٹ میں درد پڑا, دو دن پیٹ خراب رہا, تیسرے دن جبڑے اندر کو گھس جاتے ہیں, حسین عورت پکڑ کے لایا ہے, دو چار دن وہ بیمار رہی ہے, پیٹ خراب رہا ہے, پانچویں دن کہتا اچھا فارغ اللہ اللہ کرو کیونکہ تمہارے چہرے پر اب وہ حسن باقی نہیں ہے. یہ جو دنیا میں حسن کی پرستش ہے نا یہ ایک فانی چیز کی پوجا ہے. حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلان کی بارگاہ میں کسی نے ایک مرتبہ شیشہ لا کے پیش کیا اور وہ ان کی کنیز تھی, اس نے کہیں چوری وہ شیشہ اٹھا کے دیکھ لیا تو شیشہ اس کے ہاتھ سے گرا ٹوٹ گیا. وہ بیچاری بڑی نادم ہوئی کہ میرے ہاتھ سے شیشہ ٹوٹ گیا, غوث پاک مجھ پر بڑے ناراض ہوں گے. آپ فرماتے ہیں از قضا آئینہ چینی شکست خوب شد اسباب خود بینی شکست. تقدیر سے کا تقدیرن اتفاقن چین کا بنا ہوا شیشہ ٹوٹ گیا ہے, بہت اچھا ہوا ہے کہ تکبر کا سبب جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے. تکبر کے سبب کا ٹوٹنا آل اللہ کے نزدیک ان کی بخشش اور قرب خداوندی کا ذریعہ ہے. تو اب جناب ٹوٹنا تکبر کرنا ایک گناہ ہے, گناہ بھی کعبے کے صحن میں
اور گناہ بھی سرکار کی موجودگی میں. اب گناہ گناہ کیوں نہ رہا؟ ہر شگیرد کامل ملت شود. رومی کہتے ہیں ہر شگیرد کامل ملت شود ہر شگیرد علت علت شود. فرماتے ہیں کہ کامل جس چیز کو پکڑ لے وہ خوبی بن جاتی ہے, جس عیب کو اختیار کر لے وہ عیب عیب نہیں رہتا, وہ خوبی بن جاتی ہے. ہر چیز گیرت علت علت شد. بیماری کے ہاتھ جو کچھ لگے وہ بیماری بن جاتی ہے. آپ دیکھیں کہ جو بادام روغن ہے یہ تری لاتا ہے, آنکھ میں ڈالو تری لاتا ہے, کان میں ڈالو تری لاتا ہے, مالش کرو تری لاتا ہے, کھا لو تری لاتا ہے. لیکن ٹی بی کے مریض کو اگر بادام اب کھلا دیں تو خشکی بڑھتی ہے. وہ ٹی بی کا جو مرض ہے اس بادام روغن کو اپنی خشکی کا ذریعہ بنا لیتا ہے. ہر چیز گیرت کاملے ملت شود. جس چیز کو کامل پکڑے وہ ملت بن جاتی, وہ مذہب بن جاتی. اب تکبر کرنا گناہ تھا لیکن سرکار نے اس کو اختیار کیا, فرمایا اکڑ کے چلو, اب وہ کارے ثواب بن گیا. اب کو کہے جناب میں تو عاجزی کا عادی ہوں, میں تو تکبر نہیں کرتا. ارے اللہ کے بندے تمہیں یہ پتہ نہیں کہ یہ محبوب کبریا نے اختیار کیا ہے. محبوب کبریا جس کو اختیار کر لے وہ عیب نہیں رہتا. ہر چیز گیرت کامل ملت شد. کامل جس عیب کو پکڑ لے وہ عیب عیب نہیں رہتا, وہ کمال بن جاتا ہے. ہر چیز گیرت علت علت شد. اب میں پوچھتا ہوں اس اکڑ کے چلنے سے کیا مراد تھی؟ یعنی وہ کہتے ہیں کہ مسلمان بیمار ہیں, ان پر واضح کرو نہ ہم بیمار ہیں نہ ہم کمزور ہیں. نہ ہم بیمار ہیں نہ ہم کمزور ہیں, یہ نمائش ہے کہ نہیں؟ اپنا ویٹ ڈسپلے کرنا ہے, ظاہر کرنا ہمیں کتنی طاقت میں ہیں. اس یہ جو ہونے والا مظاہرہ ہے اس میں کیا کرو, گولیاں چلاؤ گے؟ گولیاں تو نہیں چلاؤ گے. بم مارو گے؟ وہ تو نہیں مارو گے. کسی طرح کے جو سائنسی طاقت ہے اس کا استعمال تو نہیں کرو گے. صرف اکٹھے ہو کے بھائی بھائی کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑے ہو گے. اس سے دشمن پر کیا اثر پڑے گا کہ اتنے مسلمان ہیں جو ایک عرب سے زیادہ غالباً ڈیڑھ عرب کے ہیر پھیر میں مسلمان اس وقت پہنچتے ہیں, تو اتنی دنیا ہے وہ سب ہمارے خلاف ہے, اس وقت ان پر اثر پڑے گا کہ نہیں پڑے گا؟ سرکار کے میلاد کے جلوس کا بھی یہی مقصد تھا. ہم کسی کو گالیاں کبھی دی ہیں؟ کسی کو مارا پیٹا ہے؟ کسی کے ساتھ کوئی جبر و تشدد کیا؟ نہ اس کے ہم قائل ہیں نہ اس کو جائز سمجھتے ہیں. صرف اکٹھے ہو کے چلے, سرکار کی عظمت کے نعرے لگائے, پورے ملک کے جتنے باطل پروپیگنڈے تھے خود پابند زمین ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ جتنے کہتے تھے کہ یہ بدعت ہے بدعت, آج وہ اس بدعت میں وہ بھی شریک ہو رہے ہیں. جو کل کہتے تھے اس سے نمائش کرنا بدعت ہے, آج وہ اس بدعت میں شریک ہوں گے. اخبار بار اخبارات میں آ رہا ہے اعلی حدیثوں کی طرف سے بھی کہ اس میں شمولیت کرنی چاہیے. کل یار میلاد شریف کے جلوس میں تو تم اس کو کہتے تھے اکٹھا ہونا یہ بدعت ہے اور بدعت محرمہ ہے. اب بتاؤ یہ کس طرح سنت ہو گیا ہے؟ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, سارے مل کے رسے کو مضبوطی سے پکڑ لو. رسا کس چیز کا ہے؟ قرآن کا. حضرت امام جعفر صادق کی تعلیم کے مطابق آل بیت کا. آل بیت اور قرآن دونوں الگ الگ ہیں ہی نہیں. سرکار نے دنیا میں چھوڑتے وقت کہا دو بلند پایا چیزیں تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک قرآن ایک میری آل بیت. یہ دونوں باتیں ایک ہی جملے میں سرکار نے فرمائی کہ نہیں فرمائی؟ واو جو ہے جمع کے لیے ہے, جمع ایڈیٹو کنجنکشن ہے. حضرت ابو صدیق نے اس پر ایک قانون چھوڑا ہے. جس وقت کے مرتدین نے کہا کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے, حضرت عمر فاروق نے کہا کہ اے ابو صدیق جنگ نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ سرکار کا فرمان ہے بخاری شریف کے متن کی حدیث ہے کتاب الایمان ہے کے اندر کہ من قال لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصلی صلاتنا واستقبل قبلتنا واکل ذبیحتنا
فلہو مال المسلم فعلیہ ما علی المسلم فلہو ذمۃ اللہ فقد اسما دماءہ و اموالہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. سرکار نے فرمایا کہ جو کلمہ پڑھے اور ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے, ہمارا ذبیحہ کھائے اور وہ اسلام کو مان لے, تو اس کے حقوق وہی ہو جائیں گے جو سارے مسلمانوں کے ہیں, اس کی ذمہ داریاں وہی ہو جائیں گی جو سارے مسلمانوں کی ہوں گی. تو اللہ بحق ہی, یعنی کسی طرح سے جنگ نہیں کریں گے مگر اس کے حق کے ساتھ جنگ کریں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہا, یہ مجھے بتاؤ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ دونوں ایک جملے میں ہے کہ نہیں, واو آئی ہوئی ہے کہ نہیں, اس کی تعمیل کس طرح ہوگی, نماز کا قائم کرنا اور زکوٰۃ کا ادا کرنا, جس طرح کہ نماز کو فرض سمجھتے ہو زکوٰۃ کی فرضیت بھی اسی طرح ہوگی. یہ واو کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق نے اجماع پر استدلال کیا کہ نہیں, دونوں کو جمع کرو گے تو مفہوم صادق آئے گا, جو واو وہاں آئی ہوئی ہے وہی واو یہاں آئی ہوئی ہے, میں آل بیت اور قرآن اور قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہ وہی واو ہے جو ایڈیٹو کنجنکشن ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے بتایا جب واو کے ذریعے سے کوئی احکام جمع کیے جائیں تو دونوں کا درجہ ایک ہی ہوتا ہے. اس کا مطلب اگر کوئی آل بیت کو چھوڑے تو بھی منکر قرآن ہے, قرآن کو کوئی چھوڑے تو بھی منکر آل بیت ہے, ان دونوں میں سے جس کے چھوڑے جو بھی چھوڑے دوسرے سے چھوڑنا لازم آئے گا. تو حضرت ابو بکر صدیق نے اس آیت کے ذریعے سے استدلال کیا. بعد میں مرتدین سے جنگ ہوئی اور جنگ میں مسلمان جیت گئے, لیکن وہ کون تھے؟ کل تک تو وہ صحابہ تھے, سرکار کے جنازے میں وہ شریک ہوئے, آج وہ مرتد کیوں ہو گئے؟ کہا ضروریات دین میں سے ایک چیز کا انکار کیا, زکوٰۃ کا. جس طرح واو کے ساتھ آئی ہوئی نماز اور زکوٰۃ ہے, اس لیے واو کے ساتھ آئی ہوئی قرآن اور آل بیت ہے. ایک چھوڑنے سے پھر جہاد واجب ہوا نہ ہوا, اب اس میں کیا رائے ہے؟ یہ بات سمجھنے کی ہے. فنی علوم نمائش کے لیے نہیں پڑھے جاتے, بات کو سمجھنے کے لیے پڑھے جاتے ہیں. اس سے ثابت ہوا نا کہ ویٹ شو کرنا, کسی کو نقصان نہ پہنچانا نبی پاک کی سنت ہے سرکار کے صحابہ. اب اس میں مسئلہ ہے کہ جس وقت سامنے گئے انہوں نے کندھے کو ننگا کیا, کندھے کو ننگا کرنے سے کیا مراد ہے؟ یہ جو بوگس باڈیاں ہوتی ہیں نا, جیسے سرانے میں روئی ٹھونسی ہوئی ہوتی ہے نا, جگہ جگہ سے بجھے نکلے ہوئے, اسی طرح بیکار باڈیاں جگہ جگہ سے لٹکی ہوتی ہیں, لیکن پہلوان آدمی جو ہوتے ہیں ان کی باڈی لٹکی ہوئی کہیں سے نہیں ہوتی, وہ دیکھنے میں چھوٹے سے لگتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہے حلق آگن, دیکھنے میں معمولی آدمی لگتا تھا, جب میدان میں اترتا تھا تو کافی وزنی آدمی تھا. اس طرح سرکار نے اپنے صحابہ کو کہا دانا کندھا ننگا کرو تاکہ دشمن کو پتہ چلے ان کے پٹھے ٹائٹ ہیں. جب اکڑ اکڑ کے چلے, کہا کہ اس کے بعد اکڑنے کا کیا حکم ہے؟ کہا جب ان سے اوجھل ہو جاؤ تو بے شک نہ اکڑو. رکن شامی جو ہے نا کمان کا, وہ ساتھ والا کونا, وہاں سے بے شک سیدھے چلو. آگے رکن یمانی جو ہے, بے شک سیدھے چلو. جب قرآن جب حجر اسود کے پاس آؤ تو پھر اکڑ جاؤ, کندھا ننگا کر لو. اب وہی سنت آج ادا ہوگی, اس میں آپ کسی کو ماریں گے نہیں, گالیاں نہیں دیں گے, احتجاج کریں گے کہ دنیا بھر میں جس ملک میں رہنے والے جو بھی انسان ہیں ان کو حق خود ارادیت ہے, اس کی کیا وجہ ہے کہ تم نے کشمیر کے مسلمانوں کو دبوچا ہوا ہے؟ اور اگر تم سمجھتے ہو کہ اس کے راجے کا یہ حق تھا کہ وہ لکھ کے دے دے کسی کو کہ میں تمہارے ساتھ ہوں گا, تو پھر اس کے ساتھ رہنا واجب ہوگا. اگر تمہارا یہ پرنسپل ہے تو بتاؤ ریاست جوناگڑھ کا راجہ کس کا حامی تھا؟ ریاست جوناگڑھ کا جو راجہ تھا وہ مسلمان تھا, وہ پاکستان کا حامی تھا, اس پر تم نے کیوں قبضہ کر لیا ہے؟ اس کی وجہ کیا تھی کہ وہاں ہندوؤں کی اکثریت تھی, حق خود ارادیت کی بنیاد پر تم نے ان کو ان سے چھڑا لیا. اس لیے نظام حیدرآباد ایک مسلمان اسٹیٹ تھی, اس کا راجہ مسلمان تھا, وہ پاکستان کا حامی تھا, اس کو کیوں تم نے ہتھیار لیا؟ اس کے انضمام کی وجہ کیا ہوئی؟ اس کے ایفیلیشن کی وجہ کیا ہوئی کہ اس میں بڑی خاصی تعداد تھی غیر مسلموں کی, تو ان کے حق خود ارادیت کو ملحوظ رکھ کے اس کو وہ چھوڑنا پڑا, تمہیں حق مل گیا. اسی طرح ہم کہتے ہیں وہی قاعدہ جو کل تم نے استعمال کیا تھا ریاست جوناگڑھ کے خلاف, ریاست جو حیدرآباد دکن ہے اس کے خلاف استعمال کیا تھا,
وہی قاعدہ ہم تمہارے خلاف استعمال کرتے ہیں. کل تم نے اس کو خود استعمال کیا ہوا ہے, خود ہی کیے کا علاج کوئی نہیں. تم نے اس قاعدے کو پہلے مانا ہوا ہے, جہاں کی عوام, جہاں کی اکثریت خود ارادیت کی روح سے کسی کے ماتحت نہ رہنا چاہے اس کا ماتحت نہیں رکھا جا سکتا. یہ جتنے تقریریں کرنے والے ساتھی ہیں ان کی معلومات میں اس قدر کمزوری ہے, اخبارات میں جتنے بھی بیانات ہیں کسی کے بیان میں جان نہیں ہے. وگرنہ یہ دو پوائنٹ جو ہیں کچہری میں لڑے جائیں تو ان دو پوائنٹ والا کشمیر پھر جیتتا ہے. اس کو کوئی عقل نہیں تھی راجے کو لکھ کے دے, کیونکہ وہ ہائی ٹرین کے ذریعے سے اس نے حاصل کیا تھا. ہائی ٹرین قانون کی زبان میں بڑی اعلیٰ درجے کی غداری ہے. یہ دو منٹ لگ جائے گے, ایک دو منٹ اوپر ہوا ہے, جلدی ختم کرنا چاہتا ہوں. مجھے کیا ہوئی تھی, مجھے یہ ہوئی تھی کہ ڈلہوزی جو تھا نا, یہ بڑا جذباتی قسم کا گورنر تھا. یہ اس کی جنگ تھی. پتوں کی ایک مقام ہے جو لاہور کے پاس ہے, وہاں جنگ چل رہی تھی. مہاراجہ رنجیت 1839 میں مر گیا تھا. اس کا پتر کھڑک سنگھ, اس کا بیٹا کھڑک سنگھ جو ہے وہ وزیر اعظم بنا تھا, اور یہ سی این سی آرمی کا گلاب سنگھ تھا جو گجروں والے کا رہنے والا تھا. اور زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ یہ گجر فیملی کا آدمی تھا. آج بھی سکھوں میں گجر فیملی کے لوگ ہیں, جیسا جاٹوں میں ہندو کافی زیادہ جاٹ ہے. کچھ لوگوں کو تک اسلام پہنچا, کچھ تک نہیں پہنچا, تو وہ اسی طرح رہ گئے. تو اس نے ڈلہوزی کے ساتھ ساز باز کی. انہوں نے کہا کشمیر کا علاقہ مجھے لکھ دو, تو میں ہرجانہ جنگ بھی 50,000 پاؤنڈ میں تمہیں پیش کرتا ہوں, اور اس کا 1,00,000 پاؤنڈ 10,00,000 پاؤنڈ میں پیش کرتا ہوں, جس کا کل رقبہ 10,80,000 میل ہو. اس کا ایک لاکھ پاؤنڈ ادا کرنا کوئی قیمت ہے؟ تو اس کا وہ تمہارا مالک ہے جسے خرید رہے ہو. ڈلہوزی مالک ہی نہیں ہے, اس کی تم نے مدد حاصل کی, تم نے اپنے ملک اور قوم سے غداری کی. اس کا نام ہائی ٹرین ہے. ہائی ٹرین کے ماتحت اگر کوئی چیز ہتھیا لی جائے, قانون کہتا ہے وہ شخص ہتھیانے والا مالک نہیں بنتا. تو گلاب سنگھ اور ہری سنگھ باپ بیٹا جو دعوے دار ہیں کہ کشمیر ہمارا ہے, ہم نے خریدا تھا, ہر کچھ تم نے نہیں خریدا تھا. تم نے ہائی ٹرین کے ذریعے سے بڑی زبردست غداری کے ذریعے سے لیا تھا, اس لیے قانون تمہیں مالک نہیں قرار دیتا. جب مالک ہی نہیں ہو تو لکھ کے کیا دیتے ہو؟ ایک بوڑھے سے بزرگ ہوتے تھے آزاد کشمیر کے, چھوٹے ڈانٹے سے قد کے. وہ اکثر جس جگہ بھی جلسے پر جاتے تھے وہ موجود ہوتے تھے. وہ بار بار کہتے تھے بیانہ کشمیر, بیانہ کشمیر. ہمیں اس وقت پتہ نہیں تھا بیانہ کشمیر کیا چیز ہے. یہ بیانہ کشمیر ہے. کشمیر بیچنے کا ان کو کوئی حق نہیں تھا. جس کا کوئی مالک ہی نہ ہو بیچ کیسے سکتا ہے؟ ہائی ٹرین کے ذریعے سے یہ چیز انہوں نے ہتھیائی ہے. اس طریقے سے کوئی چیز ہتھیا لی جائے, قانون ہتھیانے والے کو مالک نہیں قرار دیتا. تو مالک ہی نہیں ہو, دعویٰ کس طرح کرتے ہو؟ انشاءاللہ آئندہ جمعہ پر اس بار مزید توضیحات پیش کروں گا کہ جلوس کس کس غرض سے نکالا جاتا رہا, اور آج ہمارا کون سا مقصد اس میں ہے, جس کی وجہ سے اللہ کو اگر منظور ہے میری صحت برابر رہی تو میں بھی اس میں انشاءاللہ حاضری دوں گا. سب مسلمانوں کو مل کے کھڑا ہو کے اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کندھا ملا کے یہ نعرہ ہم آواز ہو کے لگانا کہ کشمیر ہمارا ہے, ہم کشمیر کے مالک ہیں. ان کے حق خود ارادیت کو تسلیم کیا جائے, اور ان کو ووٹ ڈالنے کا حق دیا جائے, ریفرینڈم کرایا جائے, ان سے پوچھا جائے تم کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہو, اکیلے رہنا چاہتے ہو. اور یہ بات بھی پتہ نہیں آپ کو اچھی لگے گی یا نہیں, کہ ہم اس بنیاد پر کشمیر کے حامی نہیں ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ ملیں گے. نہیں, ہم اس بنیاد پر ان کے حامی ہیں کہ وہ مسلمان ہیں. وہ دکھ کی حالت میں ملنا چاہیں یا نہ ملنا چاہیں, ہم دونوں صورتوں میں ان کے حامی ہیں. کیونکہ ہماری حمایت پاکستان کے ساتھ ملنے کی وجہ سے نہیں ہے, کلمہ پڑھنے کی وجہ سے ہے. وما علینا الا البلاغ المبین, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی رسول خیر خلق محمد و آل سمجھ بھائی. اب سید بزرگ حسین شاہ صاحب گیلانی ضروری اعلانات فرمائیں گے.